سماروج فقیر امام بارگاہ میں جشن ولادت حضرت قلندر لال شہباز ملائب و ولادت والی تقریب کے ذاکر علی بیت مولی امیر محمد لغاری محمد رضا لغاری خطاب کرتے چو تو قلندر شہباز خدا جو وہ ولی ہو جے پانی سجی زندگی اللہ کی عبادت سے گڈ دین اسلام کی تبلیغ میں گزاری مان کے حق سچ کی راہ ڈسی ان موقع تے فقیر لال خان نے فقیر نواز علی لال قلندر شہباز کے شان میں قصیدہ پڑھیا آخر میں ہریش مالی فائیو اسٹار شادی حال طرفا ولادت حضرت قلندر شہباز جو کیک کاٹے مومنن میں لنگر نیاز پن تقسیم کیو وزٹ کیو عوامی آواز میڈیا گروپ کی ویب سائٹ عوامی آواز .pk